हेलो अगेन। नई वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज की वीडियो पाकिस्तान की ताज़ा तरीन सूरत हाल पे। ताज़ा तरीन इसलिए कि मैं आपको वो बातें बताऊँगा आज अपने तज़िये में कि जो कल इंशाल्लाह साबित हो जाएंगी। पाकिस्तान में जो सियासी हंगामे हो रहे हैं वो सब आप उनसे वाकिफ़ हैं, तो मैं आपको खबरें नहीं सुनाऊँगा। हुआ ये है कि जब से इमरान खान साहब की गवर्नमेंट आई है, हर शख्स क्रिकेट की ज़बान में बात करता है कि कप्तान जो है वो एक बॉल से 3 विकेटें गिराएगा। अब ये तो मुमकिन ही नहीं है क्रिकेट की दुनिया में कि एक बॉल से 3 विकेटें, आज तक तो नहीं गिरी। तो लोग सोचते थे कि किस तरह 3 विकेटें गिराएगा। मुझे तो सिर्फ ये समझ में आता था कि वो इन सब को सिर्फ स्टैम्प कर सकता है, क्योंकि जब आप बॉल लेके हाथ में स्टैम्प करते तो स्टम्प हो गया वो, तो समझ लिए 3 विकेटें गिर गई। इमरान खान शुरू से ही कहते थे कि भाई मैं जिस दिन वोटिंग होगी उस दिन बड़ा सरप्राइज़ दूंगा, और अचकन जिसने सिलवाई है वो बेकार हो जाएगी, फलाना फलाना। तो ये तो सबको अंदाज़ा था कि इमरान खान साहब कभी भी वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को थ्रू होने नहीं देंगे। लेकिन क्या स्ट्रेटजी अपनाएंगे ये बहुत से लोगों को अंदाज़ा नहीं था। हालांकि उनके पास लिमिटेशंस थी। उनके पास चॉइस क्या थी? उनके पास एक ही चॉइस थी कि वो सदर पाकिस्तान से कहें कि असम्बली तोड़ दो। और क्या चॉइस थी? नंबर तो उनके पूरे थे नहीं। उनके गद्दार अगर ना भी गद्दार बनते, मुनहरिफ अरकान, तो भी अपोजिशन के पास ज़्यादा नंबर थे। तो बहरहाल वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस तो थ्रू हो जाना था अगर सीधा सीधा होता। अब हुआ ये कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में कौमी असम्बली की उस वक्त सदारत स्पीकर साहब ने नहीं की, बल्कि डिप्टी स्पीकर ने की, सूरी साहब ने की। पता नहीं स्पीकर साहब की क्या वजह थी कि उन्होंने नहीं की सदारत। यकीनन कुछ ना कुछ पॉलिटिकल प्ले हुआ है इसमें। अब हुआ ये कि सूरी साहब को अगर हमने सुना होगा तो उन्होंने बड़े जोश और खरोश से फ़ौरन ही जो करारदाद थी मुस्तरद कर दी और उठे और चले गए। उसके बाद बड़ा मज़ाक़ा खेज़ हुआ कि अपोजिशन का एक आदमी जो पहले स्पीकर होता था या सादिक, वो आके बैठ गया कि मैं प्रोसीडिंग करूँगा, लेकिन वो तो ज़ाहिर है अनकॉन्स्टिट्यूशनल है। वो तो बड़ा मज़ाक़ा खेज़ था और करना नहीं चाहिए था। अब इस तरह इमरान खान साहब ने असम्बलियाँ तोड़ने के बाद अनाउंस कर दिया कि 3 महीने में इलेक्शन होंगे। अगर देखा जाए तो ये अपोजिशन के दिल की बात थी, क्योंकि जरदारी तो शुरू से ही कह रहा था कि फॉर इलेक्शन कराए जाएँ। अपोजिशन के और भी अरकान यानी नून लीग के लोग भी कहते थे कि इसका एक ही हल है कि इमरान खान साहब घर चले जाएं और इलेक्शन कर दें। मरियम बीबी को मैंने सुना था। अब जबकि फौरी इलेक्शन का ऐलान हो गया तो वो लोग शोर कर रहे हैं। हालांकि होना ही चाहिए था। वो कहते भाई आमन्ना सदकना, हम यही तो चाहते थे, चलो भाई बिस्मिल्लाह, हम मेजॉरिटी में हैं, हमारा जोश व खरोश है, तो हम दोबारा इलेक्ट हो जाएंगे, इमरान खान साहब को हमेशा के लिए आउट कर देंगे। लेकिन देखिए, अपोजिशन को अंदाज़ा था कि अभी तो 12 जमातें साथ है ना। जब इलेक्शन होगा तो पीपल्स पार्टी नून लीग के साथ मिलकर तो इलेक्शन नहीं लड़ेगी, फिर सियासत ही ख़त्म हो गई। तो इनको अंदाज़ा था कि अलग अलग इलेक्शन लड़ेंगे तो काम बनने वाला नहीं है। पर्टिकुलरली फजलुर रहमान जो चाहता है कि सदर पाकिस्तान बन जाए, उसको सदर पाकिस्तान बनने के लिए एक दफ़ा और पैदा होना होगा, इसलिए कि वो इलेक्शन जीत के तो सदर नहीं बन सकता। ये उसको आसान रास्ता नज़र आया था, तो वो पुश कर रहा था कि किसी तरीके से बस कुछ ऐसा हो जाए कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद अबूरी हुकूमत बने, जिसमें शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाए और मैं सदर बन जाऊँ। लेकिन अफसोस ऐसा हुआ नहीं। अब हुआ ये कि उन्होंने चैलेंज कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। अच्छा, चैलेंज किया उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में, वो भी काम उनका नहीं हुआ क्योंकि उन्होंने एक्सेप्ट नहीं की उनकी एप्लीकेशन सुप्रीम कोर्ट ने। लेकिन उसके बाद बड़े अजीब अंदाज में सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद नोटिस ले लिया। हैरानी की बात यह है कि जब से 2 जजेस सुप्रीम कोर्ट से गए, जो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब और एक और साहब, वो इरेलीवेंट, उनका नाम लेना बेकार है, वो आज खुद नोटिस लिया करते थे। उसके बाद गुलजार अहमद साहब आए तो उन्होंने तो आज खुद नोटिस नहीं लिए इतना ज़्यादा, एक आध कराची के बारे में लिया। लेकिन ये जो नए जज आए बहुत अच्छे आदमी हैं, इन्होंने आज खुद नोटिस लेके कार्रवाई शुरू कर दी। अब देखिए होगा क्या कि 3 दिन से हेयरिंग हो रही है। आज ट्यूसडे अप्रैल 5 है, कल वेडनेसडे है। उन्होंने कहा है सुप्रीम कोर्ट जजेस ने कि वो कल डिलिब्रेशन दे देंगे, यानी फैसला हो जाएगा कि डिप्टी स्पीकर ने ये जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तजवीज़ को मुस्तरद किया था और वोटिंग नहीं कराई थी, ये लीगल है कि इलीगल है, ये सुप्रीम कोर्ट कल डिसाइड करेगा। अच्छा, जो लोग फॉलो कर रहे हैं, अगर वो गौर से जजेस की बातें सुने तो ये जो लार्जर बेंच है, इसका हर जज
کسی نہ کسی طریقے سے پازیٹیو بات کر رہا ہے. مثال طور پہ چیف جسٹس صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی عبوری حکومت انتظار کر رہی ہے بننے کے لیے. اب یہ اشارہ ملتا ہے کہ وہ عبوری حکومت کے فیور میں وہ چاہتے ہیں کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جائے. ایک اور جج نے یہ کہا کہ یہ اہم معاملہ ہے, اس میں جلدی نہیں کرنی چاہیے, اس کے باوجود ہم کل ڈیلیبریشن دے دیں گے. تیسرے جج نے یہ کہا کہ ہم یہ غور نہیں کر رہے یہ کام ہونا چاہیے تھا کہ نہیں ہونا چاہیے تھا, اس پہ کون سی شک لگتی ہے, کون سا کانسٹیٹیوشن کا قانون لگتا ہے, یہ غداری کا مقدمہ ہے کہ نہیں غداری کا. اپوزیشن تو کہہ رہی ہے نا 6 لگاؤ اور عمران خان پہ غداری کا مقدمہ کر کے فارغ کرو. سپریم کورٹ کے ججز یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس پر غور نہیں کریں گے, ہمارا فوکس اس بات پر ہوگا کہ کیا ڈپٹی اسپیکر اس بات کا مجاز تھا, یعنی اس کا مینڈیٹ تھا کہ وہ مسترد کر دیتا تحریک کو, ووٹ آف نو کانفیڈنس کو آگے نہیں جانے دیتا. اب دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, جوڈیشری کو پارلیمنٹ میں انٹرفیئرنس کرنے کا میں سمجھتا ہوں پاکستان کی کانسٹیٹیوشن کے لحاظ سے اختیار نہیں ہے. اور یہ 2-3 دفعہ معاملہ پہلے بھی اٹھ چکا ہے. یوسف رضا گیلانی کے سینٹ کے الیکشن میں جب محمد حفیظ صاحب ہار گئے تھے تو کچھ ووٹ مسترد ہو گئے تھے, تو اس وقت بھی یہی ہوا تھا کہ عدالت چلے جاتے, لیکن یہ ہوا کہ پارلیمنٹ کے اندر جو کارروائی ہوتی ہے اس کو پارلیمنٹ کو جوڈیشری میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. نواز شریف کا بھی ایک دفعہ ایسا کچھ ہوا تھا, تو پارلیمنٹ میں جا کے آپ جو بھی کریں اس کو, جہاں تک میری معلومات کا تعلق ہے, اکارڈنگ ٹو پاکستانی کانسٹیٹیوشن ان کے پاس جوریسڈکشن نہیں ہے ججز کے پاس اوور ٹرن کرنے کا. تو میں نہیں سمجھتا کہ کل ڈیسیجن سپریم کورٹ اوور ٹرن کر سکتا ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہ اپہیلڈ ہو جائے گی, اور پھر جیسے عمران خان صاحب چاہ رہے ہیں کہ نئے الیکشن ہو جائیں گے 3 مہینے کے اندر اور ایک کیئر ٹیکر گورنمنٹ آ جائے گی. جو بات تھوڑی سی جس میں فلیکسیبلٹی ہے وہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ یہ کہہ سکتا ہے کہ بھئی اختیارات اسپیکر کے پاس تھے, اسپیکر اگر یہ کرتا تو پھر کوشر تھا, لیکن کیونکہ ڈپٹی اسپیکر نے کیا ہے اس لیے یہ اس کو ہم انکانسٹیٹیوشنل قرار دیتے ہیں. اب اس بات پہ بھی اگر آپ غور کریں تو دیکھا جائے تو ڈپٹی اسپیکر کب کارروائی کرتا ہے, جب اسپیکر اویلیبل نہیں ہوتا, اور جب وہ اسپیکر بن کے اس کرسی پہ بیٹھتا ہے, چاہے اس کا عہدہ ڈپٹی اسپیکر کا ہو, تو وہ جو ڈیسیجن لیتا ہے وہ بہاف آف اسپیکر لیتا ہے, آن بہاف آف اسپیکر. تو ہو ہی نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ یہ کہہ دے کہ ڈپٹی اسپیکر کا جوریسڈکشن نہیں تھا, اسپیکر کا جوریسڈکشن تھا, لیکن کیونکہ اسپیکر ہاؤس میں موجود نہیں تھا تو اسپیکر نے آن بہاف آف دا اسپیکر جو ڈیسیجن لی ہے وہ انکانسٹیٹیوشنل ہے. تو میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ کل سپریم کورٹ یہ فیصلہ جو ڈپٹی اسپیکر کا ہے اس کو جاری و ساری کر دے گا, اور عمران خان صاحب کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنائیں گے اور الیکشن ہوں گے میرے خیال سے. اب کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے لیے نئے وزیر اعظم کا سلیکشن کرنا ہے. فواد چودھری کہتے ہیں کہ انہوں نے شہباز شریف سے رابطہ قائم کیا, شہباز شریف نے ابھی تک کوئی نام پیش نہیں کیے, جبکہ ہم نے 2 نام پیش کر دیے, اور اب یہ پبلک انفارمیشن ہو گئی کہ ایک نام سابق چیف جسٹس گلزار احمد صاحب کا ہے. آئی ہوپ اینڈ آئی پرے کہ دوسرا نام دوسرے سابق چیف جسٹس کا ہو, ثاقب نثار صاحب کا, کیونکہ بہت اچھے آدمی ہیں, انہوں نے عمران خان کو صادق و امین بھی کہا تھا. تو اگر ذرا سے بھی اسمارٹ گورنمنٹ ہوگی عمران خان صاحب کی تو فواد چودھری دونوں سابق چیف جسٹس کے نام پیش کریں گے, جس سے تنازع نہیں ہوگا. دوسری طرف شہباز شریف نے فوج سے رابطہ قائم کیا ہے کہ بھئی اگر ہم کسی بھی طریقے سے غدار ہیں تو غدار ثابت کرو, ہمیں وہ لیٹر دکھاؤ. جبکہ عمران خان صاحب نے جب وہ لیٹر آیا تھا تو عمران خان صاحب نے کہا تھا جو چاہے آ کے دیکھ لے, اپوزیشن گئی نہیں. جو پاکستان کی سیکیورٹی کاؤنسل ہے وہ بیٹھی, انہوں نے دیکھا. اب تو عمران خان صاحب نے نام بھی لے لیا کہ بھئی جس شخص نے یہ ان کو پاکستان کے ہائی کمشنر کو واشنگٹن میں بلا کے تھریٹ کیا تھا, عمران خان صاحب نے اس کا نام لے لیا. اب وہ تو امریکہ تو ایڈمٹ نہیں کرے گا, لیکن امریکہ کے لیے کوئی نئی بات نہیں ہے. اوباما صاحب نے ایڈمٹ کیا تھا کہ جو ایران میں ڈیموکریٹک گورنمنٹ گرائی تھی وہ امریکہ نے گرائی تھی, اور کوئی نئی بات نہیں ہے. برازیل میں دیکھ لیں, سیریا میں امریکہ کوشش کر رہا ہے, رشیا میں بائیڈن صاحب کھل کے کہہ رہے ہیں کہ بھئی یہ وار کرنل ہے, اس کو حکومت کرنے کا نہیں. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن کل آپ دیکھیے گا, مجھے یقین کامل ہے کہ سپریم کورٹ عدلیہ جس کو ہم کہتے ہیں, جس پہ ابھی بھی بھروسہ ہے پاکستان کے عوام کو, وہ انصاف کریں گے. اور یہ جو پارلیمنٹ کی کارروائی ہوئی اس پہ ان کا جوریسڈکشن نہیں ہے, اور آئی ہوپ وہ یہ کہیں گے کہ ہمارا جوریسڈکشن نہیں ہے, لہٰذا جسٹ کیری آن. اور الیکشن تو دلی آرزو تھی اپوزیشن کی, تو اعتراض کس بات کا. تو گڈ لک ٹو آل دا پارٹیز, سب کو پتہ ہے کیا ہونے والا ہے.